अस्सलाम वालेकुम। आज की किस्त की शुरू से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहूँगी। डायरी कैसे शुरू हुई, कैसे खुद लिख रही है, चीज़ें कैसे एग्जैक्ट सेम हो रही हैं, उन सब के लिए आपको नॉवेल के इख्तिताम का इंतज़ार करना पड़ेगा। जैसे-जैसे आप पढ़ते जाएंगे, आपको समझ आ जाएगी। बराहे करम इंतज़ार कीजिए। शुक्रिया। वो तीनों तैयार होकर नीचे आए तो हर्ब शाह भूरे रंग की कमीज शलवार के साथ काले रंग की वैस्केट पहने तैयार खड़ा था। हाथों में उसने रेस्ट वॉच पहनी हुई थी। बाजू कफ से मुड़े हुए थे। आंखों पर ब्लैक सन ग्लासेस लगाए वो बेहद हसीन लग रहा था। जोनी ने पहली बार ख्वाहिश की थी कि काश वो सनग्लासेस ना लगाता तो उसकी भूरी आंखें, उसके भूरे बाल और उसके भूरे सूट के साथ देख सकती। इन तीनों को अपनी तरफ आता देख हर्ब कार पूर्च की तरफ बढ़ने लगा। फिर जरा रुक कर तीनों से उनके बैग लेकर अपने कंधे पर डाले। उसके उस हरकत पर जोनी शॉकेड, जबकि माहिम और दुआ खुश थीं क्योंकि उन्हें भाई वाला जो प्यार मिला था। सारा दिन उनका मसरूफ गुजरा था। रात का अंधेरा छा रहा था जब वो लोग हॉस्टल के रूम में एंटर हुए। रूम में आते ही तीनों ने अपने बैग जगह पर रखे। अब इन तीनों का इरादा कुछ खाने का था, सो उन लोगों ने बाहर से पिज़्ज़ा ऑर्डर कर लिया। रात को जब हर्ब साथ वाले रूम में आया तो तीनों को तसल्ली हुई और उन लोगों ने सोने की तैयारी की। हर्ब ने अपने कामों के लिए एक अलहदा रूम बुक करवाया हुआ था, लेकिन रात को इन तीनों के रूम में साइड पर रखे सोफे पर सो जाता। बल्कि ये कहना है बेहतर होगा कि ज़्यादातर वो सारी रात केस स्टडी करता और अपने कामों में बिजी रहता। रात के 2:17 पर हर्ब अपनी गोद में लैपटॉप और कानों में हेडफोन्स लगाए काम कर रहा था। सीसीटीवी की लाइट ब्लैंक हुई थी। जोनी बेड पर सो रही थी। साथ माहिम और दुआ भी नींद से लुत्फानंदोज हो रही थीं। 2:18 पर खिड़की का शीशा चटख कर टूटा। हर तरफ धुआं फैला। हर्ब चलाया, सब नीचे हो जाओ, नीचे। हर्ब लैपटॉप फेंक कर जोनी की पुश्त के आगे आ गया। 3 काले लिबास वाले खिड़की से अंदर आए। रोड से पहला हमला हर्ब की पीठ पर हुआ था और दूसरा उसके सर पर। हर्ब के सर से खून की फवार बाहर आई। जोनी बदहवास होकर उठने लगी जब हर्ब ने उसे फिर से बेड पर धकेला और साया बनकर उसके सामने खड़ा हो गया। हर्ब ने इशारे से जोनी को खामोश रहने का कहा, लेकिन वो हर्ब की फिक्र में उठ खड़ी हुई और हमलावर की नज़र उस पर पड़ी। लेकिन हर्ब फिर से आगे आ गया। अब की बार रोड हर्ब के बाजों में लगा था, जिसने गहरी छाप छोड़ी थी। पीछे से माहिम ने ग्लास का जग उठाकर उस हमलावर के सर पे दे मारा। हर्ब ने दूसरे हमलावर को एक मक्का पेट में, जबकि दूसरा मौका मुंह पर मारा था, जिससे उसकी बत्ती सी हिल गई। मौका देखते ही हर्ब ने जोनी को खींचकर बाथरूम में बंद किया और वापस उन हमलावर से लड़ने लगा। माहिम और दुआ भी उसका लड़ाई में साथ दे रही थीं। देखते ही देखते तीनों हमलावर को पट्टियों और रस्सी से बांधकर उन्होंने पुलिस को कॉल मिलाई। दुआ ने अस्पताल कॉल करना चाहिए, लेकिन हर्ब ने इशारे से रोक दिया। थोड़ी देर में पुलिस आ गई थी। कुछ अहलकार उन हमलावर को लेकर जा रहे थे, जबकि कुछ वहीं ठहरे तफ्तीश कर रहे थे। दुआ ने बाथरूम का दरवाजा खोलकर जोनी को बाहर बुलाया। जोनी बगैर किसी का ख्याल किए भागते हुए हर्ब के सीने से जा लगी। हर्ब ने उसे तसल्ली देते खुद से अलहदा किया। हर्ब की शर्ट पर जगह जगह खून के निशान थे और उसके सर से खून भुल भलकर बाहर आ रहा था। हॉस्पिटल चले प्लीज, जोनी ने कांपती आवाज से कहा। मैं ठीक हूं, मुझे कुछ नहीं हुआ। और वैसे भी डायरी यही में है, मतलब कातिल फिर आएंगे। तुम्हें खतरा है और मैं अपनी जन्निशा को छोड़कर कहीं नहीं जा रहा। हर्ब ने जोनी का चेहरा हाथों के प्याले भरते हुए कहा, लेकिन आपका जख्म गहरा है। जोनी ने आंसू का गोला गले से नीचे उतारा। कुछ नहीं होता, फर्स्ट एड है, ठीक हो जाएगा। नहीं भाई, चले आप अस्पताल न जाएं। लेकिन मैं डॉक्टर को बुला रही हूं, दुआ ने जिद्दी अंदाज में कहा। हरब खामोश हो गया। थोड़ी देर तक डॉक्टर और पुलिस वापस जा चुकी थी। हरब दर्द बर्दाश्त करते गुनूदगी में जा रहा था। उसका वजूद बुखार की शिद्दत से तप रहा था। जोनी उसके माथे पर ठंडी पट्टियां कर रही थी। वो माने या ना माने, लेकिन ये पट्टियों में जकड़ा शख्स से बहुत प्यारा था। रात के किसी पहर जोनी हरब के सिरहाने बैठे बैठे ही सो गई। सुबह जब हरब की आंख खुली तो जोनी को अपने सिरहाने बैठा देख
اس کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے۔ خدا کرے ایسا درد مجھے روز ملے، پھر میں تمہاری کڑوی کسیلی باتوں کے ساتھ تمہاری میرے لیے فکر بھی دیکھوں گا، ہرب نے دل میں سوچا۔ آہستہ سے ہرب بیڈ سے نیچے اترنے لگا۔ جب درد سے اس کی کراہ نکلی، زونی فوراً اٹھ گئی۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ خود کو سپرمین سمجھتے ہیں؟ اتنی گہری چوٹیں آئی ہیں آپ کو؟ تمیز سے واپس لیٹ جائیں، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اسے بیویوں والا رعب جھاڑتے دیکھ ہرب نے چپ میں ہی اپنی فلاح سمجھی اور واپس سے لیٹ گیا۔ آنکھیں بند کریں۔ اسے جاگتا دیکھ زونی نے کڑے تیوروں کے ساتھ کہا۔ اچھے بچوں کی طرح ہرب نے آنکھیں بند کی۔ اسے سوتا دیکھ زونی اٹھنے لگی۔ جب ہرب نے اسے بازو سے پکڑ کر کھینچا، اس کی اس حرکت پر زونی بوکھلا سی گئی۔ کدھر مسز ہرب شاہ؟ ہرب نے شرارتن کہا۔ آپ کے لیے سوپ بنانے جا رہی ہوں۔ اوہو، تو لیڈی ڈیانا کو کھانا بنانا بھی آتا ہے، ہرب نے مذاق اڑایا۔ مجھے لگا تھا مسز ہرب شاہ کو صرف میرا دماغ چاٹنا آتا ہے، ہرب نے وضاحت کی۔ جی بالکل، مجھے کھانا بنانا اور گھر کے سارے کام آتے ہیں، اور بندہ ملکہ بھی ہو تو محل کو نوکروں کے حوالے تو نہیں کر سکتا۔ اور بات رہی دماغ چاٹنے کی، تو اس کے لیے دماغ کا ہونا بھی ضروری ہے۔ جواب دے کر زونی نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور نیچے کچن میں سوپ بنانے چلی گئی۔ 3 دن بعد ہرب کی طبیعت اب خاصی ٹھیک تھی۔ اس کا ارادہ کامران سیال کو ڈھونڈنے کا تھا، لیکن زونی اس سے کچھ کرنے ہی نہیں دے رہی تھی۔ 3 دن سے وہ ایک ٹانگ پر ٹھہری تھی۔ ہرب کے دل میں اس کے لیے محبت اور احترام اور بڑھ گیا تھا۔ ہرب کا ارادہ ابھی گھر بیٹھ کر کامران سیال کا بایو ڈیٹا نکلوانے کا تھا۔ ہرب نے کسی کو کال ملائی۔ علی، کامران سیال کی فائل نکالو۔ 2016 سے آج تک ہر کچھ مینشن ہو اس میں، زندہ یا مردہ، مجھے چاہیے۔ دعا نے نیک پر کامران سیال کا بایو ڈیٹا نکالا۔ وہ اس کام میں ماہر تھی، اچھی خاصی ہیکر تھی جس دعا۔ بھائی یہ دیکھیں، دعا نے اسکرین ہرب کی طرف گھمائی۔ یہ تصویر 15 جون 2016 ایک پرانے اسٹور روم میں لے گئی تھی۔ اس نے تفصیل بتائی۔ اس تصویر میں 2 سائے اور تیسرا شخص پیچھے کھڑا تھا۔ چہرہ صاف نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ میں زونی کے نانا کی انگوٹھی تھی۔ ماہوم بولی، یہ تو نانا کی انگوٹھی ہے۔ ہرب خاموش ہو گیا۔ اب اس کی پہلیاں سلجھ رہی تھیں۔ فورس میرج کا اصلی میثاق رشتہ داری بڑھانا نہیں تھا، بلکہ یہ میثاق تھا حفاظت کا۔ ہرب نے بھاری آواز میں کہا۔ فلیش بیک 1999، نانا دادا کا میثاق۔ زہیب شاہ سکندر رحمان سے اپنی بیٹی کی موت کا بدلہ لینے کا وعدہ لے رہے تھے۔ 20 سال بعد جب میری پوتی 21 کی ہوگی تو تم اپنے پوتے ہرب شاہ سے اس کا نکاح کروانا، پھر وہ دونوں ایک دوسرے کی حفاظت اور میثاق پورا کریں گے۔ زہیب شاہ نے اپنی بات مکمل کی تھی۔ ایسا ہی ہوگا، سکندر رحمان نے اپنے بیمار دوست کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ حال ہرب اور اس کی ٹیم یعنی زونی، ماہم اور دعا تحقیق پر لگے ہوئے تھے۔ ہر کوئی اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا تھا۔ ہرب کو فون کال ریسیو ہوئی۔ آگے سے انسپیکٹر بولا، سر ایک حملہ آور کے ماسک کے پیچھے کے ایس لکھا ہے، باقی آپ تھانے آ کر تفتیش کر لیں۔ ٹھیک ہے، 2 لفظی جواب دے کر ہرب نے فون کاٹ دیا۔ ہرب شاہ تھانے تفتیش کے لیے گیا ہوا تھا۔ اسے اچھی خاصی معلومات مل چکی تھی۔ دعا، زونی، ماہم یونی آئے تھے۔ ایک لیکچر فری تھا جس میں زونی اور ماہم تو کینٹین آ گئیں، لیکن دعا لائبریری کچھ بکس ایشو کروانے آ گئی۔ ان دونوں کے سخت اصرار کے بعد بھی دعا اکیلی چلی آئی تھی۔ جی، یہ بکس مجھے ایشو کروانی ہے، اپنی بکس کاؤنٹر پر رکھتے دعا بولی تھی۔ تبھی کسی نے جھپٹ کر وہ بکس اٹھا لی۔ نہیں جی، یہ مجھے چاہیے، جھپٹنے والے نے وضاحت دی۔ دعا نے غصے سے مڑ کر دیکھا تو احمر زیدی دانت نکالے کھڑا تھا۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ آپ اور جا کر دیکھیں، یہاں ہاتھ کیوں مار رہے ہیں؟ دعا غصے سے بولی۔ جی، یہ جنرل نالج کی بک ہے اور یہی آخری تھی جو آپ نے اٹھا لی۔ اس لڑکے نے لقمہ دیا۔ تو پھر میں کیا کروں؟ خود کو کہیں کا کمشنر سمجھتے ہیں؟ دعا غصے سے بولی۔ کمشنر نہیں ہونے والا کمشنر۔ جملہ درست کریں۔ لڑکا دھات نکالتے ہوئے بولا، میرا کچھ دن میں انٹرویو ہے، اس کے لیے کچھ بکس چاہیے تھیں۔ لڑکے نے وضاحت دی۔ اس کی اکڑ اور ہٹ دھرمی پر دعا کتابیں اس کے منہ پر مارتی، تن فن کرتی وہاں سے چلی گئی۔
کیا ہوا میری جان کو؟ دعا ماہم اور زونی کے پاس واپس آ کر بیٹھی تو ماہم نے اسے پچکارتے ہوئے کہا، یار، ایک منحوس سے پالا پڑ گیا تھا، خود کو پتا نہیں کیا توپ چیز سمجھ رہا تھا، سارا موڈ خراب کر دیا اس نے، دعا نے وضاحت دی۔ اس کے بات سن کر ماہم اور زونی کا دل خراش کہہ کا نکلا، کیونکہ دعا نے یہ بے بات ایڑے تیرچھے منہ کے ساتھ بتائی تھی۔ اچھا کچھ نہیں ہوتا میرا بچہ، زونی اسے گلے لگاتے ہوئے بولی۔ تبھی اس کا فون رنگ ہوا۔ اسکرین پر جلات خان لکھا نظر آ رہا تھا۔ ہیلو؟ کال اٹھاتے ہوئے زونی نے کہا۔ ہاں زونی، تم تینوں باہر آؤ، میں نے ڈرائیور بھیجا ہے، گھر آ کر پیکنگ کرو، ہمیں تھوڑی دیر میں بلوچستان کے لیے نکلنا ہے۔ ہرپ نے اپنی بات پوری کی تو زونی نے سوال پوچھا، بلوچستان کے لیے کیوں؟ کیونکہ کامران سیال کی لاسٹ لوکیشن وہیں کی ہے۔ اوکے، چلیں، پھر آپ کب آئیں گے؟ زونی نے پھر سوال کیا۔ ہاں، میں بھی آ جاؤں گا، تم لوگ بس جلدی سے پیکنگ کر لو، اوکے؟ اللہ حافظ۔ دونوں طرف سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ ایک دن بعد کوئٹہ ایئرپورٹ۔ بلوچستان پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ، رقبہ کے لحاظ سے 44%، جبکہ آبادی صرف 6%۔ وجہ پہاڑ، ریگستان اور خاموشی۔ کوئٹہ بلوچستان کا دل۔ ہرب نے وہاں پہنچ کر نئی گاڑی لی تھی تاکہ سفر میں کوئی تنگی نہ ہو۔ زونی ہرب کے ساتھ بیٹھی تھی، ماہم اور دعا پیچھے بیٹھی بور ہو رہی تھی۔ گاڑی میں مدھم سا میوزک چل رہا تھا۔ اب کس کو کہوں ہم غم تو میرا بیگانہ تھا۔ بریت دور کرنے کے لیے ہرب نے زونی کو پکارا۔ سنو زونی، کوئٹہ کو فروٹ گارڈن آف پاکستان کہتے ہیں کیوں؟ زونی اس کی بات پر مسکرائی۔ کیونکہ یہاں سب انگور، خوبانی، انار اور الو بخارا جیسے پھلوں کی پروڈکشن ہوتی ہے، اور زیارت کا جونیپر فاریسٹ جہاں دنیا کا سب سے پرانا دوسرے نمبر پر جنگل ہے، جہاں 5000 سال پرانے درخت ہیں۔ بھائی آپ گائیڈ بن گئے لو کانفیڈنس کے بعد ہسٹری ٹیچر، ماہم شرارت سے بولی۔ ماہم، دشمن سے لڑنے کے لیے اس سرزمین کو جاننا ضروری ہوتا ہے۔ کامران سیال یہیں چھپا ہے۔ کوئٹہ سمندر سے 1680 میٹر اوپر ہے ہنالک۔ جبل دیا نے 1894 میں بنائی تھی۔ یوراک ول سے پانی آتا ہے اس میں۔ بھائی کامران سیال بھی لاسٹ ٹائم ہنالک کے پاس واقع گاؤں میں، جس کا نام اسپین گریز ہے۔ گریز کا مطلب انڈر گراؤنڈ پانی کا نظام، جو بلوچستان کی 4000 سال پہلے کے ٹیکنالوجی ہے۔ جہاں پتھروں سے پانی گاؤں تک پہنچتا ہے، وہاں دیکھا گیا تھا۔ دوا اپنے موبائل کی اسکرین ہرب کو دکھاتے ہوئے بولی، جہاں پولیس ریکارڈنگ لکھا تھا۔ زونی نے ڈائری نکالی، تیسرا پیج ابھی بند تھا۔ ہرب، اگر کامران سیال دشمن نہیں، وکٹم ہوا تو؟ ہرب نے اسٹیئرنگ پر پکڑ سخت کی۔ اسی لیے تو آئے ہیں زونی، سچ جاننے، میثاق کا اصلی قاتل پکڑنے۔ کوئٹہ سے ہنالک کے راستے میں سڑک کے دونوں اطراف میں سلیمان ماؤنٹنز تھے۔ ہوا میں خشکی تھی، لیکن انار کے باغوں کی خوشبو ہر سوں پھیلی تھی۔ زیارت پر قائد اعظم ریزسٹنسی کا بورڈ گزرا۔ یہاں جنہاں نے آخری دن گزارے تھے زونی، تاریخ اسی مٹی میں دفن ہے۔ ہرب نے وضاحت دی۔ شام 6 بجے وہ لوگ ہنالک پہنچے۔ چاروں کار سے اتر کر باہر آئے تو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ان کے چہرے سے ٹکرائے، ٹھنڈے ٹھنڈے پانی کی لہریں، پیچھے مردار کے پہاڑ اور سن سیٹ کا دلکش منظر چاروں کی روح تک تازہ ہوئی تھی۔ چاروں چلتے ہوئے ایک کنارے آ کر بیٹھے۔ جب ماہم کی نظر دور کھڑے چچا پر گئی، جس نے ایک چھوٹے سے کھوکے میں چنا چاٹ لگا رکھا تھا، ماہم نے دعا کو آنکھ کے اشارے سے اٹھنے کو کہا۔ اس کا اشارہ سمجھتے دعا اٹھ کھڑی ہوئی۔ بھائی، ہم ذرا چنا چاٹ لیتے آئیں، تب تک آپ دونوں باتیں کریں۔ دعا نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ ہرب اور زونی کی نظروں نے ان کا دور تک پیچھا کیا تھا، پھر دونوں سر جھٹک کر لیک کو دیکھنے لگے۔ زونی کے لمبے بال ہوا کے ٹکراؤ سے اس کے چہرے پر بار بار آ رہے تھے، تو جلدی میں وہ بال باندھنا بھول ہی گئی تھی۔ جب اس نے حیرت سے ہرب کو اٹھتے اور اپنی پیچھے ٹھہرتے پایا
हरब ने चुपचाप अपने बाजू के कफ फोल्ड किए और अपने हाथ में पहना हुआ हेयर बैंड निकाला। फिर चुपचाप उसके लंबे बालों की ब्रीड बनाने लगा। थोड़ी देर में लंबे बाल ब्रीड की सूरत इख्तियार कर चुके थे। फिर हरब ने वहीं हेयर बैंड बालों के आखिर में लगाया और फिर झुककर जमीन से खूबसूरत रंग बरंगी फूल निकाले और उन्हें इस ब्रीड पर खूबसूरती से लगाने लगा। इन बालों को बनाकर खूबसूरती से उन्हें कंधे के आगे कर दिया और खुद नरमी से मुस्कुराते हुए जोनी के पहलू में आकर बैठा। जोनी होश की दुनिया में वापस। आपके पास ये हेयर बैंड कहाँ से आया? मेरा मतलब, ये आपके हाथ में क्यों बंधा था? जोनी ने हैरत से सवाल किया। हर्ब अपने कफ को ठीक करता थोड़ा मुस्कुराया। जनाब, ज़ौजा हैं आप मेरी। आपकी एक एक चीज पर नजर होती है मेरी। आपने बाल नहीं बांधे थे, इसलिए घर से निकलते हुए मैंने एक पोनी अपने बाजू में और एक कैचर अपनी शर्ट पर लगाया था। हर्ब ने कहते हुए अपने 3 पीस के अंदर पहनी वाइट शर्ट को दिखाया, जिस पर गुलाबी रंग का शीशे का फूलों वाला कैचर लगा था। उसकी शर्ट पर वो कैचर निहायत हुसीन लग रहा था। इसकी बात सुनकर जोनी नजरें झुकाकर हंसने लगी। और वैसे भी आपके बाल मेरा मंजर ब्लॉक कर रहे थे, हर्ब ने मुंह के जाविये बिगाड़ते हुए कहा। इसके बात पर जोनी ने कहका लगाया। फिर वो गर्दन झुकाकर हंसती चली गई। हर्ब भी अब उसके इस काम में उसका साथ दे रहा था। दोनों के कहकहे पहाड़ों से टकराकर वापस आ रहे थे। हंसते हंसते जोनी की आंखों में पानी भरने लगा। मुझे नहीं पता था मोहतरमा मेरी बात पर इतना हंसेंगी। उसे हंसता देख हर्ब ने खोए हुए लहजे में कहा, क्योंकि वो हंसते हुए बहुत निहायत हुसीन लग रही थी। पानी? जोनी ने हंसते हुए पानी की तरफ इशारा किया। हर्ब ने लपक कर पानी की बोतल उठाई और जोनी की तरफ बढ़ाई। पानी पीकर जोनी अब जरा संजीदा हुई। मैं अपने नसीब पर खुश हो रही थी। अल्लाह ने मेरे नसीब में ऐसा हमसफर लिखा है। आपको पता है, लड़कियां अपने नसीब को लेकर कितनी दुआएं करती हैं। अगर उन मर्दों को पता चल जाए तो बाखुदा हर मर्द वैसा हो जाए जैसा मेरे रब ने कहा है। मर्द समझते हैं लड़कियों का दिमाग नौलों ने खराब किया है, जबकि ऐसा नहीं है। हमारी एक्सपेक्टेशंस तो हमारे रोल मॉडल, हमारे अंबियाए कराम के अखलाक को देखकर हाई हुई हैं। हजरत आदम आधी दुनिया पार कर गए हजरत हव्वा को ढूंढने के लिए। हजरत याकूब ने 14 साल काम किया सिर्फ अपनी मोहब्बत से निकाह के लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी फौज रोक दी सिर्फ हजरत आयशा का हार ढूंढने के लिए, और रात को बाहर दरवाजे में सो गए ताकि उनकी नींद ना टूटे। हजरत अली ने दरवाजे को एक हाथ से उठाया जो 900 किलो का था, वो भी रोजे की हालत में। मगर जब हजरत फातिमा का विसाल हुआ तो जनाजा उठाने के लिए मदद मांगी। यही मोहब्बत है, यही इस्लाम है। लेकिन आजकल के मर्दों ने इस्लाम को औरत के लिए सिर्फ 4 दीवारी तक महदूद कर दिया है। आपका मेरी हर चीज को नोट करना मुझ पर यही जाहिर करता है कि मेरे रब ने मेरी दुआएं सुन ली। जोनी ने बात के आखिर में मुस्कुराती नजरों से कहा। अच्छा, यानी अब पसंद आने लगा हूं? हर्ब ने मासूमियत से ऊँखें टिपटपाए बोला। बिल्कुल भी नहीं, मैं तो ऐसी ही बात कर रही थी। मुझे तो आप अभी भी पसंद नहीं हैं। जोनी ने चेहरा दूसरी तरफ मोड़कर शरारतन कहा। मैं आपको वाकई पसंद नहीं? हर्ब ने सदमे से मुंह खोला। जी बिल्कुल, जोनी ने शरारतन कहा। दुआ ने दोनों को मुखातिब किया। तभी माहिम की नजर जोनी की दुल्हन जैसी सजी ब्रेड पर गई। ओहो! माहिम ने हंसते हुए सीटी बजाई। भाई वो अंकल, कामरान सयाल के बारे में जानते हैं? दुआ ने जल्दी से बताया। उसकी बात सुनकर हरब झटके से उठा। अब हरब उन लोकल चचा से सवाल पूछ रहा था। सर, कामरान सयाल 2 माह पहले आया था। दरवेश लगता था। कहता था, मीसाक के नाम पर खून हुआ, अब अमन का मीसाक लिखूंगा। अल्लाह जाने किधर से आया था। इधर हमारा थोड़ा थोड़ा घर है, इतनी आबादी नहीं है, इसलिए हमें पता है। और फिर वो ज़ियारत की तरफ चला गया। वो चचा अपने पिठानी एक्सेंट में अटक अटक कर बोले। ठीक है, बहुत शुक्रिया। उनसे मुसाफा करके हरब ने उन्हें फारिग किया। हरब ने जोनी को डायरी खोलने के लिए इशारा किया। तभी हरब के फोन पर कॉल रंग हुई। इंस्पेक्टर की कॉल थी। सर, कराची में नया कत्ल तरीका। वहीं इस इंस्पेक्टर ने इतला दी।
ٹھیک ہے۔ کال کاٹ کر ہرب نے زونی کو تیسرا پیج پلٹنے کو کہا۔ زونی نے پسینے والے ہاتھوں سے تیسرا پیج پلٹا جہاں سب لکھا نظر آ رہا تھا۔ زیارت ریزسٹنسی 9 بجے، ٹوپی والا شخص ختم۔ ہرب اب کیا کریں؟ 9 بجے نے میں تو 2 گھنٹے باقی ہیں اور کوئٹہ سے زیارت 2.5 گھنٹے کا سفر ہے۔ ہم وقت پر نہیں پہنچ پائیں گے، زونی نے پریشانی سے کہا۔ نہیں ہوں گے ہم لیٹ، تم بس جلدی سے گاڑی میں بیٹھو۔ ہرب نے زونی کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا اور اسے اندر بٹھایا۔ اب ان کی گاڑی کا رخ زیارت کی طرف تھا۔ کہانی دیر سے پوسٹ کرنے کی وجہ سے میں آپ سب سے معذرت خواہ ہوں۔ طبیعت کی خرابی کی وجہ سے میں پوسٹ نہیں کر سکی تھی۔ باقی یہ لانگ ایپیسوڈ ہے، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ آپ کو اور مجھے دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب فرمائے، آمین۔